अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के? आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं? अच्छा जी, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि हम लोग जो है ऑनलाइन के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स को यहाँ पे डिस्कस करेंगे और हम उन पे कैसे काम कर सकते हैं हर प्लेटफॉर्म पे, वो भी डिस्कस करेंगे। और कौन सा प्लेटफॉर्म हमें चूज़ करना चाहिए, जो कि आप खुद अभी सुन के अंदाज़ा करेंगे कि हमें किस पे जाना चाहिए और हम किस पे काम कर सकते हैं। तो इसमें हम आई थिंक कि जो सबसे मेन टॉपिक आप कह लें कि इस वक्त हर बंदे का ये होता है कि जी अमेज़ॉन अमेज़ॉन, तो हम पहले फिर इसको अमेज़ॉन को ही डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल है, छोटी सी एक डेफिनेशन है अमेज़ॉन की। और आई थिंक कि इससे आप लोग समझ जाएंगे कि मैं फिर आपको बता देता हूँ कि इस पे आप कौन कौन से काम कर सकते हैं। तो ये बेसिकली जो है आप इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसके बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप लोग काम किस प्लेटफॉर्म को चूज़ करना है और आपने किस पे काम करना है। सो लेट्स मूव के हम लोग टाइम ज़ाय किए बगैर इस पे आगे चलते हैं। तो हमारा टॉपिक है अमेज़ॉन। तो अमेज़ॉन, व्हाट इज़ अमेज़ॉन? अमेज़ॉन इज़ अ लार्जेस्ट रिटेलर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म कि इन द वर्ल्ड, कि ऑलमोस्ट दुनिया में एक ऑनलाइन रिटेलर जो है, एक बहुत बड़ा ऑनलाइन रिटेलर जो है, वो प्लेटफॉर्म जो है वो अमेज़ॉन है। तो इसको आप कह लें कि एक छोटी सी कंपनी बनी थी 1994 में, जेफ बेजोस ने ये बनाई थी। नाउ इज़ बिलियनियर। तो उन्होंने 1994 में ये फॉर्म बनाई थी और 1995 में उन्होंने उस कंपनी को अमेज़ॉन का नाम दिया। तो इस्टेब्लिश 1994 में उन्होंने कंपनी की थी और 1995 में कर लिया। अच्छा जी, जब इसको उन्होंने नाम दिया अमेज़ॉन का, तो आपको पता है कि अमेज़ॉन के नाम से एक रिवर भी जहन में आता है, तो वो भी उनके जहन में था कि वो एक अमेज़ॉन की तरह जो है ये एक बहुत बड़ा जो है वो रिवर बनेगा, जिसके अंदर बहुत सारे लोग इसमें इससे मुस्तफ़ीद होंगे। तो जैसा कि आज हम लोग भी हो रहे हैं, पाकिस्तानी भी हो रहे हैं और बाहर के लोग भी, नो डाउट अबाउट इट। और इसके पीछे बड़ी एफर्ट्स हैं उनकी। बुक सेलर्स बेसिकली कंपनी थी एक, जो इन्होंने बुक सेलिंग से स्टार्ट किया था इसको, और कंज्यूमर गुड्स पे आए ये लोग, फिर डिजिटल इक्विपमेंट्स पे आए, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के ऊपर आए। तो ये बेसिकली जो है फिर अमेज़ॉन वर्ल्ड वाइड, यानी कि फिर बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया। डिफरेंट वेबसाइट्स, इनकी जो सॉफ्टवेयर्स हैं, सॉफ्टवेयर कंपनीज हैं, इनकी सर्विसेज सेंटर्स हैं, अपने फुलफिलमेंट सेंटर्स हैं अराउंड द वर्ल्ड। तो आप कह लें कि आप समझ लें कि ये कितना एक बड़ा प्लेटफॉर्म होगा जो कि वर्ल्ड वाइड सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। अच्छा, इस पे बहुत सारे सेलर्स हैं, वर्ल्ड वाइड सेलर्स हैं, जो कि इनके सेलिंग अकाउंट्स हैं, जो इस पे सेल कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स को और रीसेलिंग भी कर रहे हैं, और अपना प्रोडक्ट भी, यानी कि अपना ब्रांड से भी लोग काम कर रहे हैं। एंड एफिलिएट मार्केटिंग भी कर रहे हैं, डिफरेंट ड्रॉप शिपिंग भी कर रहे हैं, होल सेल कर रहे हैं, प्राइवेट लेबल कर रहे हैं। तो मुख्तलिफ़ किस्म के काम अमेज़ॉन पे कर रहे हैं, अमेज़ॉन सेलिंग के हवाले से। और आप कह लें कि बायर के हवाले से तो इतने ही तकरीबन आप कह लें मिलियंस में बायर्स भी इस पे जो हैं वो रिलाई करते हैं अमेज़ॉन के ऊपर। और वो रिलाई क्यों करते हैं? क्योंकि अमेज़ॉन का अपना फुलफिलमेंट सेंटर है। और सबसे बड़ी बात कि अमेज़ॉन जो है वो क्विक डिलीवरी, ठीक है, राउंड द क्लॉक, सेम डे डिलीवरी, ठीक है। तो ये अमेज़ॉन जो है फास्ट रिटर्न सर्विस, ठीक है। और आप इसके अलावा अगर कोई भी डैमेज है, कुछ भी है, आप उसको रिटर्न कर सकते हैं, आपको उसका रिफ़ंड मिलता है।
ریفنڈ آپ لے سکتے ہیں اگر کوئی چیز آپ کی خدا نخواستہ مس پلیسڈ ہو جائے، آپ کو ملی نہیں ہے، اور اگر کوئی ڈیمیج ریسیو ہو جاتا ہے آپ اس کو ریٹرن کلیم کر سکتے ہیں، اور اس کا کوئک رسپانس ہے۔ تو آپ اس کو مختصر یہ کہہ لیں کہ ہم لوگ اس میں اگر ریٹیلر ہیں، فرض کریں کہ ہم پاکستان سے کام کر رہے ہیں اور ہمارے پاس باہر کوئی ایسا سورس نہیں ہے۔ اب تو بہت سارے 3PL کے پلیٹ فارمز بن گئے ہیں باہر کنٹریز میں، تو اس پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ ان کی سروسز ہائر کر لیتے ہیں۔ تو امیزون کا بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ امیزون پہ آپ پاکستان سے، یہ انڈیا سے، یہ کسی بھی کنٹری سے آپ جا رہے ہیں اور آپ وہاں پہ کام کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ کام کر سکتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ فلفلمنٹ سینٹر جو ہوتا ہے وہ امیزون کا انوالو ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو آپ ڈائریکٹ امیزون کے ویئر ہاؤس کے تھرو پاکستان سے یہ کسی بھی کنٹری سے بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جب اسٹور کھولتے ہیں، آپ سائٹ کھولتے ہیں امیزون کی، تو اس پہ لکھا ہوتا ہے FBA سیلر فلفلڈ بائی امیزون، ٹھیک ہے، سولڈ بائی XYZ ABC کچھ بھی ہے۔ تو یہی ہوتا ہے فلفلڈ بائی امیزون، ٹھیک ہے، کہ آپ اپنا پروڈکٹ، اپنا برانڈ سیل کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اور کہیں بھی بیٹھے ہیں یا ایون کہ اس کنٹری میں بیٹھے ہیں جہاں امیزون کی سروسز اویلیبل ہیں، اور جہاں سے آپ ان کا ویئر ہاؤس نہیں بھی ہے، یا ویئر ہاؤس ہے جہاں پہ ان کا اویلیبل ہے، تو وہاں پہ آپ ان کو آلموسٹ سروسز جو ہے وہ مل جاتی ہیں کلائنٹ کو۔ تو کلائنٹ کو جو ہے امیزون ہی ڈلیور کرتا ہے جہاں پہ ان کے ویئر ہاؤس ہے۔ تو سولڈ بائی XYZ اور فلفلڈ بائی امیزون، تو یہ امیزون کی سروسز ہیں کہ آپ کہیں سے بھی امیزون کے ویئر ہاؤس کے تھرو اپنی چیز کو، اپنی پروڈکٹ کو سیل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہول سیل کا ہے، اس کے علاوہ فلفلڈ بائی مرچینٹ ہے، تو وہاں پہ ریٹیلر ہیں، ڈیفینیٹلی وہ امیزون کے اوپر ہی سیل کر رہے ہیں، آربیٹریج کر رہے ہیں، یا جو بھی کر رہے ہیں وہ بھی امیزون پہ کر رہے ہیں، ڈراپ شپنگ کر رہے ہیں تو بھی امیزون پہ کر رہے ہیں۔ لاسٹ ٹائم ڈراپ شپنگ سٹارٹ ہوتا ہے امیزون ٹو امیزون، A to A، اس کی ڈفرینٹ ریزنس تھیں فلاپ ہونے کی، تو اتنا ہمارے پاس ابھی اس پہ ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس کو ڈسکس کریں کہ وہ کیوں فلاپ ہوا تھا۔ امیزون ٹو امیزون ختم ہو گیا، ٹھیک ہے، تھرڈ پارٹی ٹو امیزون سٹارٹ ہوا، تو کچھ کنٹریز میں چل رہا ہے، کچھ کنٹریز میں نہیں چل رہا، فلاپ ہو گیا۔ ہاں کچھ لوگ چلا رہے ہیں، وہ پرائیویٹ لیبل کے ساتھ، ہول سیل کے ساتھ ڈراپ شپنگ بھی کر رہے ہیں، تو وہ چل جاتا ہے۔ اور اسپیسیفکلی یہ دیکھ لیں کہ جو بعض کنٹریز ایسے ہیں کہ جو کہ الاؤ کر دیتے ہیں، تو سمجھ لیں کہ کسی نہ کسی کنٹری میں کام چل رہا ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں چل جاتا ہے، تو امیزون سپورٹ کرتا ہے آپ کو، بٹ وہ کہتا ہے کہ رولس اینڈ ریگولیشنس کو فالو کریں۔ رولس ریگولیشن کو اگر آپ فالو کرتے ہیں، ٹیکسیشن کے میٹرز کو پراپر دیکھتے ہیں، دین آپ امیزون کے اوپر پراپر کام کر سکتے ہیں۔ تو ایک عام، سپوز کہ میں ایک بائر ہوں اور میں کوئی چیز خریدنا چاہتا ہوں، تو میں ظاہر سی بات ہے کہ ایسا ریلائبل سورس ڈھونڈوں گا کہ جہاں سے میں اس کو بائی کر سکوں۔ تو یو کین سے کہ یورپ میں، آل اوور دا ورلڈ، اراؤنڈ دا ورلڈ، اب تو جس کو پتہ ہے اس بارے میں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امیزون سے اگر وہ کوئی چیز خریدتا ہے تو امیزون سے وہ بیسکلی پیس آف مائنڈ ہے۔ اس کو نا، اس کو یہ پتہ ہے کہ مجھے چیز ایک تو اچھی ملے گی، دوسرا کمپیٹیٹیو ریٹس پہ ملے گی، ٹھیک ہے، اور ایز کمپیئر ٹو ادر سیلرس، تو جو امیزون پہ سیلنگ ہو رہی ہوتی ہے وہ ملے گی، اینڈ کوئک ملے گی، اور اگر ڈیمیجڈ ہے تو وہ اس کو ریٹرن کلیم کر سکتا ہے، اگر نہیں ملی تو وہ اس کا ریفنڈ کلیم کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہت ہی اچھی کسٹمر سروسز ہیں ان کی۔ بعض کنٹریز میں سیم ڈے ڈلیور ہے ان کا، سیم ڈے ڈلیوری ہے، نیکسٹ ڈے ڈلیوری ہے۔ تو یہ آپ سمجھ لیں کہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے کسٹمر کہتا ہے کہ میں مطمئن ہوں کہ آپ یہاں بھی لوکل مارکیٹ میں جائیں، آپ نے کوئی چیز کر، آپ ہمیشہ وہ لوگ دیکھیں گے یا اس کو پریفر کریں گے جو ریلائبل بندہ ہوگا۔ تو ڈیفینیٹلی امیزون ایک ریلائبل سیلر ہے، ایک ریلائبل پلیٹ فارم ہے، اور لارجسٹ آن لائن ریٹیلر ہے ورلڈ میں۔ تو آئی تھنک کہ یہ ویڈیو امیزون کے حوالے سے صرف اس لیے کہ امیزون کا میں آپ کو تھوڑی سی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ اس میں اگر کوئی کویسچن ہوتا ہے تو آپ مجھے ضرور شیئر کیجیے گا، میں نیکسٹ اس میں آپ کو لازمی بتاؤں گا۔
تھینک یو ویری مچ جی.